लिफाफा साहब भी खुद अपनी पहचान होता है। इनके नाज, अंदाज, नखरे सब कुछ चीख चीख कर कह रहे होते हैं कि ये रॉन्ग नंबर है। यूं तो इस वक्त पूरा पाकिस्तानी मीडिया ही रॉन्ग नंबर बना हुआ है, मगर इस वक्त कुछ चेहरे सहाफत के चेहरे पर लगा हुआ बदनुमा दाग है। सारा पाकिस्तान ही इन लिफाफों और टोकरा सहाफियों के चेहरे से वाकिफ है। इन लिफाफों के दो दो चेहरे अक्सर ही कौम के सामने बेनकाब होते रहते हैं। इनमें एक नाम सना बुच्चा का है। जिस तरह ये राना सना की हम नाम है, इसी तरह इसके करतूत भी राना सना से मुख्तलिफ नहीं है, मगर इस बार इससे वो मर्दे मुजाहिद टकरा है जिसने इसका ऐसा मुंह तोड़ा है कि अब कई रोज तक अपना मुंह सहलाती रहेगी। इस पड़ले दर्जे की थर्ड क्लास अदाकारी करने वाली औरत ने इस बार गलत मर्द से पंगा ले लिया है। अतर काज़मी ने बकायमी होशो हवास इस औरत की ऐसी छतरोल की है कि देखने और सुनने वाले कई दिन तक सर ढूंढते रहेंगे। आप भी क्लिप देखें। नहीं कहा यहाँ पे देखें मेजॉरिटी अच्छा चले ठीक है। मसला ये डॉक्टर साहब कि यहाँ पे सारे फैन नहीं है पीटीआई के पाकिस्तान में, लेकिन यहाँ पे सारे दो खानदानों का गुलाम भी नहीं है। यहाँ पे ज़हनी गुलाम जो नस्ल दर नस्ल हम दो खानदानों को बचाने के लिए उसको जमहूरियत का नाम देते रहे। मौलाना सब खड़े होके कहते हैं ये तितलियां हैं, इनकी गाल इतने नरम है, इनकी एड़ियां इतनी नरम है, उसको किसी को कुछ नहीं होता। लेकिन अगर किसी जज का नाम ले लिया जाए, किसी को ओए कह दिया जाए तो सबको एकदम से सिलेक्टिव आउटरीच हो जाती है। तो इन सारी चीजों पे मुझे शर्म आती है, वैसियत इंसान भी और वैसियत पाकिस्तानी। ये औरत खुद अपने आप को हॉलीवुड की कोई हीरोइन समझती है। कभी सर उधर फेंक, कभी सर इधर फेंक, इस पर झटके ऐसे लेती है जैसे गाड़ी गर्म होकर झटके खाने लगती है। नवाजा, शुबाजा और इसके हवारियों की करप्शन के बारे में ये औरत अंधी, गूंगी और बहरी बन जाती है। याददाश्त खत्म हो जाती है और पागलपन के दौरे अलहदा पड़ते हैं। कभी इन लोगों की करप्शन पर बात करती सुनाई नहीं देगी, मगर जहाँ नाम और जिक्र आ जाए इमरान खान का तो ये सांप की तरह फुनकारने लगती है। वैसे तो नियतों का हाल सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है, मगर अब पता चला मरियम सफदर की लोंडी सना बुच्चा भी नियतों का हाल जानती है। वो अलहदा बात है कि हुक्म तो नफ्स मारने का था, सना बुच्चा और इस जैसी सहाफत की ब्यू पार बेशर्मों ने जमीर मार लिए हैं। अतर काज़मी साहब जो ये कह रहे हैं कि ये डर गए, ये खौफजदा हो गए हैं, तो डर ये है कि मुल्क का नुकसान ना हो, मुल्क अनस्टेबलाइज ना हो। शर्म आनी चाहिए तजिया करने वालों को। सोचिए मुल्क की बात हो रही है, सारे यहाँ पीटीआई के फैन नहीं है। मोहतरमा दूसरों को शर्म दिलाने में पेश पेश रहती है, मगर खुद शर्म करना भूल जाती है। दूसरों को भी अपनी तरह लिफाफा मार का समझती है कि जो ये बकवास करेंगी अगला बंदा आराम से सुन लेगा। मगर अतर काज़मी भी मर्द का बच्चा है। इसने मुसूफा को वो सुनाई कि बेचारी फरार का रास्ता तलाश करती रह गई। इन्होंने कहा कि मसला ये है कि सारे फैन नहीं है पीटीआई के, मगर मसला ये है कि सारे यहाँ पर सारे गुलाम भी नहीं है दो खानदानों के। यहाँ पर ज़हनी गुलाम दो खानदानों को बचाने के लिए जमहूरियत का नाम देते रहे। ये है वो वकालत जिसका जिक्र अतर काज़मी कर रहे हैं। शरीफ खानदान की करप्शन का दिफा करने वाले और इन्हें हीरो बनाकर पेश करने वाली यही लिफाफे और टोकरे हैं। इसके बाद अतर काज़मी राना सना की मार्च रोकने की तैयारियों पर बात करते हैं और वो खुलकर कहते हैं कि राना पाकिस्तानी कौम पर इस तरह ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए आंसू गैस शेल फेंकना चाहता है जैसे इसराइल फलस्तीनियों पर शेल फेंकता है। यानी पीटीआई के सपोर्टर्स को ये आदमी दुश्मन की तरह ट्रीट करना चाहता है और पाकिस्तान का कोई इदारा, कोई सरबरा, कोई अदालत इसके खिलाफ सोमोटो नहीं लेते। इस शख्स को खुलकर खेलने का मौका दिया जा रहा है। पहले भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती और न आइंदा होने का इम्कान है। सना बुच्चा को लग रहा है कि अतर काज़मी की बातों से इस समय सारे लिफाफों, पटवारियों और नूनियों की बेइज्जती हो गई है। इसी बेइज्जती का बदला लेने के लिए इसने अतर काज़मी के सामने अपने आप से बाहर होने की कोशिश की तो अगले ने भी मुस्तफा के चारों तबक रोशन कर दिए। जवाब में बेचारी के पास सर उधर इधर मारने और हनोरे बढ़ने के कुछ भी नहीं बचा था। सबको लाजवाब करने वाली के अपने कानों से धुआं निकलने लगा। बेचारी को चोरों की वकालत महंगी पड़ गई। हर शो में दूसरों को लाजवाब करके मजे लेने वाली को आज अतर काज़मी ने असल मजे से रोशनास करा दिया। इस सूरत हाल में बेचारी बस शो से उठकर भाग ही जाना चाहती थी, मगर भागने के सारे रास्ते भी मसदूद थे। इमरान खान आजकल पूरी कौम को लॉन्ग मार्च की तैयारी करवा रहे हैं। इन्होंने चैलेंज किया है कि राना इनके प्लान तक नहीं पहुंच सकता। वो जानते हैं कि राना ने क्या करना है, मगर राना नहीं जानता कि खान साहब लॉन्ग मार्च के लिए क्या प्लान बनाए हुए हैं। इस बार खान साहब ने अपना प्लान इंतहाई खुफिया रखा है और वो हर सूरत आजादी मार्च की कामयाबी के लिए तैयारी कर रहे हैं। असल में डर तो ये गए हैं, मगर इस बात का इतराफ नहीं करना चाहते। इनका आका राना सना और सना बुच्चा साहिबा का तना निकला हुआ है। इन्हें मालूम है कि हम एक ही सूरत लोगों को घरों से निकलने से रोक सकते हैं, वो भी लोगों को डरा धमका कर। श्रीलंका की तरह एक बड़ी तादाद में अवाम अगर घरों से बाहर निकल आई तो फिर हुकूमती मशीनरी क्या, हुकूमत खुद भी अगर अवाम के रास्ते में आई तो अवाम के पैरों में कुचली जाएगी।
ان کے آقاؤں کو اچھی طرح پتا ہے کہ وہ اسلام آباد کے چھوٹے سے شہر میں محدود ہو چکے ہیں. اتنے چھوٹے سے شہر کو وہ بہت زیادہ دیر تک عوام کے غیظ و غضب سے بچا نہیں سکیں گے. اس پر انہیں فکر ہے کہ جس ادارے کی پشت پناہی پر انہیں مان تھا اس نے بھی کہہ دیا ہے کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں. شہباز اور نون لیگ ڈیل کرنے اور بیک ڈور سپورٹ کے بغیر کبھی بھی کچھ بھی نہیں کر سکتی. اسی لیے اس امپورٹڈ سرکار اور اس کے وکیل صحافیوں کی کام پہ ٹانگ رہی ہیں. تاریخ کا جائزہ لینا ہوگا کہ اس طرح کی کتنی تحریکیں نکلی اور کامیاب ہوئیں. پاکستان اس وقت انتہائی نازک ترین دور سے گزرا ہے. ایسے وقت میں جب قوم حقیقی معنوں میں آزادی حاصل کرنا چاہتی ہے. 75 سال سے چکی کے دو پارٹوں کے درمیان پیس پیس کر قوم کا برکس نکل چکا ہے. چکی کے یہ دو پارٹ دو نظام ہیں جن کا سب سے زیادہ نقصان اس قوم نے اٹھایا ہے. پاکستان میں مارشل لا اور جمہوریت دونوں نظام باری باری رائج رہے ہیں مگر عوام کی زندگیوں میں کسی نظام سے کوئی انقلاب برپا نہیں ہوا. یوں تو پاکستانی قوم نے مارشل لا کو ہمیشہ نجات دہندہ کے طور پر قبول کیا ہے مگر پھر بھی نجات کبھی ان کا مقدر نہیں بن سکی. 75 سال سے اس قوم نے اپنی تنزلی کا سفر طے کرنے میں گزارا اور کبھی بھی اس کو ابھرنے اور ترقی کرنے کے مواقع حاصل نہیں ہوئے. ہمیشہ نادیدہ قوتوں نے اس کی شارک پر اپنا انگوٹھا رکھا اور پاکستانی قوم کو کبھی اس کے شعور کے مطابق ترقی کرنے نہیں دی گئی. نوجوان کسی قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں. کسی بھی حکومت نے ملک کے وسائل کو ملک کے نوجوانوں کی ترقی کے لیے استعمال نہیں کیا. اسی لیے یہ طاقت ہمیشہ ادھر ادھر تقسیم ہوتی رہی. کبھی نام نہاد اسلامی تنظیموں نے نوجوانوں کو اپنی جانب مائل رکھا تو کبھی انتہا پسندی کی پروموشن میں قوم کے نوجوانوں کو استعمال کیا گیا. آج کل یہ نوجوان سیاست کا ایندھن بن رہا ہے. کسی ملک میں تبدیلی یا انقلاب اسی وقت ممکن ہے جب اس ملک کا نوجوان ایسی انقلابی تحریکوں کا حصہ بنے. حقیقی آزادی کی تحریک بھی ایسی نظریاتی تحریک ہے جو قومی سطح پر پھیل گئی ہے. ہر تحریک خون مانگتی ہے. اگر حقیقی آزادی کی اس تحریک میں خون شامل ہو گیا تو یہ ہمیشہ کے لیے پاکستان کی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھی جائے گی. تحریکیں وہی کامیاب ہوتی ہیں جن کے اندر دم خم ہو اور وہ اپنے مربجہ اصول و قواعد پر پورا اترتی ہوں. تحریکیں کبھی چھوٹی موٹی سازشوں اور منفی عناصر کے پروپیگنڈے کے متاثر نہیں ہوتی بلکہ اس طرح کی منفیت ان کو مزید آگے بڑھنے کے لیے ایندھن مہیا کرتی ہے. تحریک پاکستان بھی نوجوانوں کے سر پر کامیاب ہو گئی. اس تحریک میں جسمانی آزادی تو مل گئی مگر حقیقی نظریاتی آزادی کبھی نہ مل سکی. برطانیہ سے جسمانی آزادی حاصل کر کے امریکی ذہنی غلامی اس قوم کا مقدر بن گئی. آزادی اور غلامی کا سلسلہ بڑا طویل ہے. جب کوئی قوم و معاشرہ آزادی کے لیے قائم اصولوں اور صاف چھوڑ دیتے ہیں تو غلامی کی ذلت ان کا مقدر بن جاتی ہے. پھر غلامی سے چھٹکارا پانے کے لیے صرف قربانیوں کی داستانیں رقم کرنا کافی نہیں بلکہ اس کے لیے واضح نظریات و حکمت عملی، اتحاد و اتفاق، با اعتماد و باصلاحیت قیادت، جمہوری و تربیتی اداروں کی ضرورت ہوتی ہے. سیاسی زبان میں عام طور پر ایک قوم کی غلامی کا ذمہ دار جارحیت پسند اور توسیع پسند قوتوں کو ٹھہرایا جاتا ہے. لیکن ماہر نفسیات و سماجیات جن کا کام فرد اور معاشرے کو سمجھنا اور سمجھانا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ اپنی کوتاہیوں اور ناکامیوں کا ذمہ دار دوسروں کو ٹھہرانے والے کبھی بھی اپنی اصلاح نہیں کر سکتے کیونکہ باہر کی بیماری اسی وقت اندر آتی ہے جب اندر کے حالات ٹھیک نہ ہوں. جن کا اندر پاک صاف و پاکیزہ ہو ان کا صحن بھی صاف ستھرا ہوتا ہے اور جن کے گھروں کے دروازے مضبوط ہوں ان کے اندر چور بھی آسانی سے داخل نہیں ہوتے. المختصر کے خرابیوں کے اسباب خارجی کم اور باطنیوں اندرونی زیادہ ہوتے ہیں. قانون فطرت کو بھی یہ بات قبول نہیں کہ ایک باغی نافرمان اور نااہل قوم زیادہ دیر تک زندہ رہ سکے. اس وقت جموں کشمیر اور فلسطین ایسی دو بڑی آزادی کی تحریکیں ہیں جو لازوال قربانیوں کے باوجود ابھی تک اپنی منزل حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی. کامیاب ہونے والی 20ویں صدی کی تیسری بڑی تحریک نیلسن منڈیلا کی قیادت میں افریقن نیشنل کانگریس کی تحریک تھی. جنوبی افریقہ میں ولندیزیوں نے نسل پرست سفید فام حکومت قائم کر کے سیاہ فام مقامی باشندوں کو زندگی کے ہر شعبے میں الگ کر دیا تھا جس کے خلاف 20ویں صدی کی دوسری دہائی میں تحریک شروع ہوئی مگر اس نے زیادہ زور نیلسن منڈیلا اور ان کے ساتھی اولیور ٹامبو کی قیادت میں 60 کی دہائی کے شروع میں پکڑا. عسکری کارروائیوں کے الزام میں نیلسن منڈیلا کو گرفتار کر کے غیر معینہ مدت کے لیے پابند سلاسل کر دیا گیا. نیلسن منڈیلا کی عدم موجودگی میں ان کے ساتھی اولیور ٹامبو نے قیادت سنبھالی. منڈیلا کو سیاسی منظر سے ہٹانے کے لیے سازشی قوتوں نے اولیور ٹامبو کو استعمال کرنے کی کوشش کی. ناکامی کی صورت میں نام نہاد امن پسند چند چھوٹے بڑے لیڈروں کو مغرب خاص کر برطانیہ نے پروجیکٹ کرنے کی کوشش کی مگر غیرت مند عوام نے یہ سازش بھی کامیاب نہ ہونے دی. پاکستان بھی اپنی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے. ہر پاکستانی امریکی غلامی سے نجات کا خواہاں ہے مگر امریکہ اپنی چند کٹ پتلیوں کی وجہ سے پاکستان پر غیر اعلانیہ طور پر قابض ہے اور سرزمین پاکستان کو اپنے مذموم ارادوں کی تکمیل میں استعمال کرنا چاہتا ہے. پاکستان نے 70 سالوں میں زیادہ سال امریکہ کی جنگ لڑنے میں صرف کر دیے ہیں مگر اب پاکستانی در حقیقت امریکہ اور اس کی کٹ پتلیوں سے آزاد ہو کر حقیقی آزادی چاہتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.